اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین, میں ہوں انیس عارف اور آپ دیکھ رہے ہیں دا انٹرنل ٹروتھ۔ آج پھر سے آپ کے لیے ایک اور قابل ستائش ویڈیو لے کر آئے ہیں۔ آج کی ہماری ویڈیو میں ہم آپ کو ایک درد بھری ویڈیو کلپ جو کہ ہسپتال میں ایک نوجوان لڑکی کی موت کے وقت ریکارڈ ہوئی وہ دکھائیں گے کہ کیسے آخری وقت میں اس نے موت کے فرشتے کو دیکھا اور اس کا ریئیکشن اللہ اکبر اس قدر خوفناک تھا کہ اللہ کی پناہ۔ اور اس ویڈیو کے ریکارڈ ہوتے ہی یہ لڑکی بھی دم توڑ گئی اور موت کی آغوش میں چلی گئی۔ ناظرین اللہ تعالیٰ نے جیسا کہ ارشاد فرمایا ہے کہ ہر زی روح نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے اور موت پر ایمان دراصل اسلام کا ایک اہم حصہ ہے اور ہم سب بطور مسلمان اس بات کا تہ دل سے اقرار کرتے ہیں اور صداقت دیتے ہیں کہ ایک دن ہم سب کو اسی اللہ تعالیٰ کے پاس لوٹ کر جانا ہے جو تمام کائنات کا مالک ہے اور اس تمام جہان کی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اس بات کا بھی ہر مسلمان کو بخوبی علم ہے کہ موت کا وقت اللہ اکبر انتہائی مشکل اور تکلیف دہ ہوتا ہے۔ نیک بندوں پر بھی کچھ تکلیف تو ضرور ہوتی ہے, مگر ہم جیسے گنہگاروں کا ایک بدترین عذاب موت کے وقت سے ہی شروع ہو جاتا ہے۔ اب دیکھیے یہ ویڈیو جس میں ایک لڑکی کی کوئی دوست اس کو ملنے کے لیے ہسپتال گئی اور اس کی ویڈیو بنا رہی تھی کہ تبھی اچانک اس لڑکی کی موت کا وقت آن پہنچا اور اس کو تبھی سب کچھ بھول گیا۔ وہ حیرانگی کے ساتھ ایک طرف دیکھنے لگی۔ اس کا یہ ریئیکشن کیمرے میں ریکارڈ تو ہو گیا, مگر ساتھ ہی ہم مسلمانوں کے لیے ایک سبق بھی بن گیا کہ یہ وقت ہم سب پر بھی آنا ہے, لہٰذا اس وقت کی تیاری بھی کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اس ہماری بہن کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کریں اور ہم سب کو اپنے نیک رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین۔ تو ناظرین یہی تھی آج کی ہماری ویڈیو, امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ایسا ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور اپنے میزبان محمد انیس عارف کو دیں اجازت۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔